बस चंद मिनटों में मैं सिर्फ इसका अहाता करना चाहता हूं कि आज के दिन की अहमियत क्या है। आज के दिन पाकिस्तान ने बनने अपनी आज़ादी के बाद तकमील पाकिस्तान के हवाले से एक बड़ा कदम उठाया और चागी के पहाड़ों में हिंदुस्तान के मुकाबले में अपना जोहरी कुव्वत होने का जो सबूत दिया, उससे कम्युनिटी ऑफ नेशंस में और इस्लामी दुनिया में ये पहला मुल्क था जिसने अपनी जोहरी कुव्वत का उसका इजहार किया और उसको दुनिया को बताया कि हम खित्ते में ताकत के तवाज़ुन में एक बहुत हमारा एक बाज़र रोल हमेशा के लिए होगा। इस हवाले से कायदे मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब की जो उस वक्त साबित कदमी और उन्होंने जिस हिम्मत के साथ पूरी दुनिया का प्रेशर लिया, और इसहाक डार साहब कि मुझे इस बात का ज़ाती इल्म है कि उन्होंने मिलकर और सरदार अजीज साहब ने मिलकर जिस तरह से जो हमारी पाबंदियां लगी उनका जिस तरह से मुकाबला किया और पाकिस्तान की इकोनॉमिक पॉलिसी के जरिए उस जो हमारे पास रिस्ट्रिक्शन थी इंटरनेशनल, उनसे पाकिस्तान को महफूज रखा। मुश्किलात आई, लेकिन मुश्किलात को कौम ने अपनी हिम्मत से और पाकिस्तान के तमाम गयूर अवाम ने अपनी कुर्बानियों से उन तमाम जो मुश्किलें थी, आजमाइशें थी, उनका मुकाबला किया। आज फिर हमारा मुल्क जो है एक बड़ी मुश्किल दौर से गुजर रहा है और मैं समझता हूं कि आज वो दिन भी मुबारक है कि आज कायदे मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब दोबारा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मुंतखब हुए हैं इंशाअल्लाह ताला, और पाकिस्तान को दोबारा हम उस जगह पे लेके जाएंगे जहां हमने ये सफर जो है आज से 2018 में जहां हमें रोका गया था। मैं इस मुबारक मौके पे आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब को भी मुबारकबाद कि आज उन्होंने इस दिन को कौमी तातील का दर्जा दिया है, जो कि बहुत अरसे से ड्यू था, लेकिन चूंकि पाकिस्तान में एक फसाइयत का निज़ाम था और वो चाहते नहीं है कि पाकिस्तान के जो पार्लियामेंट है और पार्लियामान का जो बालादस्ती है उसका कोई अंसर आए, इसीलिए इसको हमेशा इस पर पाबंदी रखी। लेकिन आज मुबारक दिन है कि आज कौमी उसको छुट्टी का दर्जा भी दिया है, इसकी अहमियत को उजागर किया है। आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक बार फिर ड्राइविंग सीट में मौजूद है और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को मुश्किल से निकालेगी। एक बार फिर आप तमाम दोस्तों को बहुत बहुत मुबारकबाद हो और हमें अल्लाह ताला ये खिदमत से ये मौका दें कि अपने मुल्क की खिदमत कर सकें। बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। रहील डार साहब, आपने वक्त निकाला, आपको भी यौम तकबीर मुबारक हो। मैं हमारे हाफिज महर शम्मद साहब हैं, जापान से कोऑर्डिनेटर हैं इसहाक डार साहब के, मैं उनको दावत दूंगा। मुख्तसरन प्लीज अपना पैगाम रिकॉर्ड करें। जी हाफिज महर शम्मद साहब, इसके बाद कमर रियाज साहब की बारी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मलिक अफजल साहब, आपका बहुत बहुत, और हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। आप हमें जबकि आप मुंतखब हुए हैं पूरी दुनिया में, आपने ओवरसीज में मुस्लिम को जिंदा कर दिया हुआ। और सबसे पहले मैं क्योंकि सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ, और सदर बन गए बिला मुकाबला। हम जापान से उनको मुबारकबाद पेश करते हैं। और यौम तकबीर के हवाले से अभी खानागावा में चौधरी शाह साहब हैं जो हमारे वाइस चेयरमैन, इन्होंने प्रोग्राम रखा हुआ है, यहाँ हम इकट्ठे हुए हैं इंशाल्लाह। जापान में भी आज यौम तकबीर का प्रोग्राम मनाया जा रहा है। आपकी तवज्जो से आप हमेशा पूरी दुनिया में जहाँ भी अभी 35 से 40 जो मुल्क है वहाँ पे आपकी वजह से अभी पूरी मुस्लिम लीग जिंदा हुई है। इससे पहले मुझे पता है आज तक इस तरह मुसलसल साल में 2, 3, 4 प्रोग्राम जो पहली दफा हो रहे हैं, तो हमें आप पर फख्र है इंशाल्लाह। और मैं अपनी हुकूमत से अपील करता हूँ कि आपको जिस तरह आपने इससे पहले भी, ये हमारी तरफ से रिक्वेस्ट है कि जिस तरह आपने पहले भी ओवरसीज की पाकिस्तानी के लिए, आपको मुस्लिम लीग के अलावा पूरे ओवरसीज के पाकिस्तानी पसंद करते हैं, तो हम अपनी हुकूमत पाकिस्तान से रिक्वेस्ट करते हैं कि आपको एक दफा फिर इन ओवरसीज वालों के लिए मुंतखब किया जाए, जिसकी वजह से आप फिर हमारे लिए जापान हो या पूरी दुनिया में जो ओवरसीज में पाकिस्तानी आबाद हैं उनकी जो मुश्किलात हैं, कब्जे का मसला है या दीगर मसले हैं, उस पर आपको हमेशा आपने पहले भी इससे पहले भी हल करके दिखाया था जब आपको मुंतखब किया गया था, और इंशाअल्लाह हमें उम्मीद आप फिर इसको हल करेंगे। दूसरा, यौम तकबीर जिस तरह पता है जापान समेत पूरी दुनिया में जब बैटरी दबा के इंडिया के मुकाबले में पाकिस्तान ने किया, और कायदे मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अमेरिका, जापान, इग्रिस और दीगर मुल्कों की
बेशुमार धमकी और लालच के बगैर आपने जिस तरह मुहब्बे वतन का उस वक्त अपनी आवाम को, पाकिस्तानी कौम को सामने रखते हुए इंडिया के मुकाबले एटमी धमाके किए। उस वक्त जापान में भी पाबंदियां लगाने की कोशिश की, लेकिन मियां साहब ने साबित करके दिखाया कि मुहब्बे वतन पाकिस्तानी जो है, हमें उस वक्त बड़ी जरूरत है अपने मुल्क के लिए। आज हमारे मुल्क के पाकिस्तान के हालात ठीक नहीं है, लेकिन हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह एटमी ताकत कौमी दिन है हमारा, और जो कौमें होती हैं वो अपने दिन बड़े जोश व जज्बे के साथ मनाती हैं, और हमें उम्मीद है कि हमारे मुल्क के पाकिस्तान के जो मसाइल हैं वो भी इंशाअल्लाह हल होंगे, जिससे जो हमारी अवाम परेशान है उसकी परेशानियां खत्म हो। बहुत शुक्रिया जनाब। बहुत शुक्रिया हाफिज साहब, हमारे कोऑर्डिनेटर जापान से थे। तुंदिए बादे मुखालिफ से ना घबराए साहब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। कमर रियाज खान साहब हमारे यूरोप के कोऑर्डिनेटर हैं, इसाक डार साहब की यूरोप से मावनत करते हैं। कमर रियाज खान साहब अपना पैगाम रिकॉर्ड करवाएं। हम आपकी सेहत के लिए दुआगो हैं, हमें पता चला था कि आपकी सेहत खराब है, लेकिन आपने शिरकत की है, हम आपके मशकूर हैं। जी कमर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक साहब, सबसे पहले मैं आपकी खिदमत में और हमारे साथ जो हमारे दीगर हमारे रुफ़क़ाए कार, हमारे तहरीकी और तंजीमी साथी और जो लोग हमें सुन रहे हैं, मैं सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। और मैं मशकूर हूँ कि आपने आज के इस दिन की मुनासबत से जो इस जूम मीटिंग का इनेकाद किया है और तमाम तंजीमी साथियों को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा किया है। आपकी जो काविशें हैं वो लायक तहसीन हैं। मैं सब दोस्तों को आज 28 मई के दिन ही कायदे मोहतरम जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को दोबारा से सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मुंतखब होने पर तमाम तहरीकी साथियों को और पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं समझता हूँ कि आज का जो दिन है, जनाब कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान को बनाया था, वो बानी पाकिस्तान थे। पाकिस्तान के जो ख्वाब देखने वाले थे, मुसव्विर पाकिस्तान, वो जनाब अल्लामा मोहम्मद इकबाल थे। लेकिन जो पाकिस्तान का दिफा करने वाली जो शख्सियत थी, उनका नाम जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब था। और अल्लाह ताला की जात, अगर हम आज के दिन अपने हीरो जनाब डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब को भूल गए तो मैं समझता हूँ ये एहसान फरामोशी होगी। अल्लाह ताला उन्हें गिरिके रहमत करे और उन्हें जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए। और मैं समझता हूँ इस मौके पर हमें जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को भी जरूर याद रखना चाहिए कि उन्होंने इस जो एटमी प्रोग्राम था उसकी बुनियाद रखी। आज अल्लाह के फजलो करम से पाकिस्तान के अंदर तमाम तर मोहल्लाती साजियों के बावजूद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की क़यादत में जनाब शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है, और तस्वीर नवाज शरीफ जनाब मोहतरमा बीबी मरियम नवाज शरीफ साहब चीफ मिनिस्टर हैं। और आप देखें कि आज अल्लाह ताला के फजलो करम से पाकिस्तानी कौम ने जिस एतमाद का इजहार मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पे किया, आज पाकिस्तान के अंदर जो महंगाई में पिसी हुई हमारी कौम थी, वहां पे महंगाई कंट्रोल हो रही है और चीजों के जो पाकिस्तान के जो मसाइल हैं, इकोनॉमी है, वो बेहतर साइड पे जा रही है। और मैं यहाँ पे एक बात और अर्ज करना चाहूंगा, फिर अपनी बात खत्म करूंगा कि हमें हर सूरत में, जिस तरह के हमारे जो दीगर साथी हैं, राशिद नसरुल्लाह साहब की सूरत में और नासिर भट्ट साहब की सूरत में, वो हमारी असम्बलीज और जो हमारी जो हुकूमती ओहदे हैं उन पे विराजमान हुए हैं ताकि हमारी जो आवाज है उन तक पहुंचे। मेरी अपने कायद और अपने बड़े भाई और हमारे सबके कायद जनाब इसाक डार साहब से रिक्वेस्ट है कि मलिक साहब सारी बातों को लगी लिपटी रहने से के अलावा ये हमें कहना पड़ेगा कि हमारी नुमाइंदगी उन इक़्तिदार के ईवानों में होना इसलिए जरूरी है कि हमें अगर रात को मसला हो, अगर हमें दोपहर को मसला हो, अगर हमें दिन को मसला हो, तो हमारा कम अज कम वहां पे एक बंदा बैठा होना चाहिए जिस तक हमारी आवाज बगैर रोक टोक के पहुंच सके और वो हमारी आवाज जो अरबाब इख्तियार है उन तक पहुंचा सके। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आपकी सूरत में हमारे पास एक वाइब्रेंट
ہمارا دوست، ہمارا بھائی، ہمارا ساتھی موجود ہے تو ہمیں خوشی ہوگی کہ ہماری قیادت کو ابلائز کرنا چاہیے، اور میں اس کو ہر سطح پہ اس کی آواز بھی بلند کروں گا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اور ہم سب مشترکہ طور پہ اپنے ان اوورسیز بھائیوں اور بہنوں کی آواز بنیں گے۔ اور پاکستان زندہ باد، نواز شریف زندہ باد۔ تھینک یو۔ یہ ہمارے کوآرڈینیٹر تھے یورپ سے قمر ریاض خان صاحب، میں بہت مشہور ہوں ان کا۔ میں سعید شیخ صاحب کو دعوت دیتا ہوں جی، مسلم لیگ نون سعودی عرب کے صدر ہیں سعید شیخ صاحب۔ اس کے بعد اسد ایاز صاحب کی باری ہوگی، وہ ہمارے اسکینڈینیویا میں کوآرڈینیٹر ہے اسد ایاز صاحب جی۔ سعید شیخ صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سب دوستوں کو میری طرف سے مسلم لیگ سعودی عربیہ کی طرف سے یوم تکبیر 28 مئی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ ماشاءاللہ آج ہمارے قائد دوبارہ مسلم لیگ پاکستان کے صدر منتخب ہوئے ہیں، اس کی بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ یوم تکبیر ایک ایسا ناقابل شکست دن ہے جو رہتی دنیا تک پاکستان کی تاریخ کا حصہ بن گیا ہے۔ ماشاءاللہ موجودہ حکومت نے جو آج چھٹی کا اعلان کیا ہے، یہ اس کے لیے بھی میں ان کا مشکور ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ میری حکومت پاکستان موجودہ حکومت سے درخواست ہے کہ یوم تکبیر کو ہماری ینگ جنریشن کے لیے اس کو سلیبس کا حصہ بنایا جائے، کیونکہ ہماری ینگ جنریشن کو میرا خیال ہے کہ یوم تکبیر کے متعلق اتنی معلومات نہیں ہے، جو 20-25 سال کا بچہ ہے اس کو اس کا علم نہیں ہے، اس لیے اس کو سلیبس کا حصہ بنایا جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں شہید ذوالفقار علی بھٹو، مرحوم ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کے لیے بھی دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، ان کے سلسلے میں بہت خدمات ہیں۔ میں ڈاکٹر عبدالقدیر کے ان الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ یہ ملک تا قیامت نواز شریف کا احسان بند رہے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ بیرسٹر صاحب کا بھی مشکور ہوں کہ ماشاءاللہ آپ ہر موقع پر زوم میٹنگ کا انعقاد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، اور ہم سب آپ کے لیے دعا گو ہیں، جیسے دوسرے دوستوں نے آپ کے لیے کہا ہے۔ مسلم لیگ سعودی عربیہ بھی پرزور آپ کے لیے اپنی قیادت سے درخواست کرتی ہے کہ آپ کو موجودہ حکومت کا حصہ بنایا جائے تاکہ ہماری آواز بلند ہو سکے۔ بہت شکریہ آپ سب کا، میری طرف سے ایک دفعہ دوبارہ مبارکباد۔ میاں نواز شریف زندہ باد، پاکستان مسلم لیگ نون زندہ باد۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔ شیخ صاحب ہمارے صدر ہیں مسلم لیگ نون سعودی عربیہ سے۔ میں اسد ایاز صاحب کو دعوت دیتا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ نہیں ہے تیرا نشمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر۔ جی اسد ایاز صاحب اسکینڈینیویا کی نمائندگی کریں گے جی۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ میں آج کے دن سے یوم تکبیر کے دن کے حوالے سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے نا اسٹریٹجیکلی دنیا کے نقشے پر اہم ملک ہے۔ گوادر پورٹ خاص حیثیت رکھتی ہے۔ اینیمیز نے بہت سارے ہاتھ کنڈے اپنائے کہ کسی طرح پاکستان پر قبضہ کر لے۔ ہماری لیڈرشپ، پولیٹیکل لیڈرشپ، اداروں نے اور پاکستانی قوم نے میاں محمد نواز شریف صاحب کی قیادت میں 5 نیوکلیئر ٹیسٹ کنڈکٹ کیے آج کے دن، اور اس کے باوجود انہوں نے کنڈکٹ کیے کہ بل کلنٹن جو تھے پریزیڈنٹ امریکہ کے، انہوں نے بہت سارا پریشر ڈالا اور $5 بلین تک آفر کی کہ آپ یہ اپنی پاکستان کے خزانے میں رکھیں اور نیوکلیئر ٹیسٹ نہیں کریں۔ لیکن بہت سارے پریشر کے باوجود بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے میاں محمد نواز شریف صاحب نے ایٹم بم کے دھماکے کیے، اور یہ ہماری ملک کی سلامتی کے لیے تا قیامت گارنٹی ہے، جس کا سہرا نواز شریف صاحب کے ساتھ جاتا ہے۔ میں آپ سب لوگوں کو بہت بہت مبارک دیتا ہوں آج کے دن کے حوالے سے، اور ہمیں خوشی ہے، ہمارا ملک ہے تو ہم ہیں۔ تو ہمیں بہت ساری مسلم کمیونٹی نے، نہ کہ صرف پاکستانیوں نے خوشی منائی، تمام پاکستانیوں کی خوشی منانے کے ساتھ ساتھ پورے عالم اسلام نے خوشی منائی تھی کہ ہمارا پاکستان نے جو ہے نا نیوکلیئر ٹیسٹ کنڈکٹ کیا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو سلامت رکھے اور اسی طرح قائم دائم رہے، اور دعا گو ہے کہ پاکستان دن دگنی رات چگنی ترقی کرے میاں محمد نواز شریف صاحب کی قیادت میں، اور ان کو پریزیڈنٹ سلیکٹ ہونے کی بہت بہت مبارکباد۔ تھینک یو، بہت شکریہ۔ کائنڈلی اپنا پیغام مختصر رکھیں، آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ میرا کتنا پیغام ہے تاکہ سب کو موقع ملے۔ جی تھائی لینڈ سے محمد آصف مجید صاحب ہمارے صدر ہیں،
ان لوگوں کی شکایت تھی کہ وہاں جلدی رات پڑ جاتی اور جب ہم 12 بجے پروگرام کرتے ہیں ان کا ہمارے سے 9 گھنٹے آگے ہے، تو کائنڈلی اپنا پیغام ریکارڈ کرائیں۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا والوں کو جلدی وقت دے دوں تاکہ وہ اگر جانا چاہیں یا دیر ہے وہاں تو جی آصف مجید صاحب۔ جی السلام علیکم۔ جی میں تمام دوستوں کو سلام پیش کرتا ہوں سر، اور میں یوم تکبیر کے حوالے سے تمام صدور کو، تمام پاکستانی قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج کا دن ہمارے قائد محترم نواز شریف صاحب نے تمام قوتوں کی دباؤ کو بالائے طاق رکھتے ہوئے پاکستان کو ناقابل تسخیر بنایا، اور الحمدللہ جس طریقے سے، جس محنت سے اور جس جان فشانی سے آج ہمارے قائد اور قائد کے ورکر جناب وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب اور امید سحر مریم نواز صاحبہ جس جان فشانی کے ساتھ عوام کی خدمت کر رہی ہیں، ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا، اور پاکستان کے بہت اچھے دن، وہی پرانے دن انشاءاللہ بہت جلد لوٹ آئیں گے انشاءاللہ سر۔ تھینک یو سر۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو فار کیپنگ اٹ شارٹ۔ میں راجہ عامر صاحب سے درخواست کرتا ہوں، ساؤتھ کوریا کے ہمارے صدر ہیں راجہ عامر اقبال صاحب، کہ وہ اپنا پیغام ریکارڈ کریں۔ راجہ عامر اقبال صاحب۔ جی راجہ صاحب ہم سن رہے ہیں آپ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں قائد محترم میاں محمد نواز شریف صاحب کو ایک دفعہ پھر پاکستان مسلم لیگ نون کا صدر بننے پر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور آپ سب لیگی رہنماؤں کو، اوورسیز رہنماؤں کو بھی آج کے دن یوم تکبیر کے موقع پر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے جنوبی کوریا کی جانب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آج یوم تکبیر کا دن ملک کے دفاع کے ناقابل تسخیر بنانے کے لیے اس کی بقا، وفاداری اور تجدید عہد کا دن ہے۔ اگر ہم اس سلسلے کا تاریخی جائزہ لیں تو بھارتی ایٹمی دھماکوں کے بعد اس وقت کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان کو بھی جی راجہ صاحب آپ کی آواز چلے گئی ہے، میں کوشش کروں گا کہ آپ کو دوبارہ لائن پہ لوں۔ جی مسلم لیگ نون بحرین کے ہمارے جنرل سیکرٹری ہیں ندیم حفیظ صاحب۔ جی ندیم صاحب پلیز لکھ کے نہ پڑھے، چھوٹا سا پیغام ریکارڈ کروائیں، ہم آپ کو سن رہے ہیں، ہم آپ کی نمائندگی چاہتے ہیں کہ ہم لیڈرشپ کو آپ کی ویڈیو بھیجیں تو آپ کا پیغام۔ جی ندیم حفیظ صاحب۔ جی ندیم حفیظ صاحب آپ مجھے سن رہے ہیں؟ جی جب تک آپ اپنا مائک ٹھیک کرتے ہیں، جی میں اشفاق انور صاحب کو دعوت دیتا ہوں، ساؤتھ افریقہ کے ہمارے کوآرڈینیٹر ہیں، چیف پیٹرن ہیں ساؤتھ افریقہ سے، اشفاق انور صاحب۔ جی اشفاق صاحب ان میوٹ کریں۔ ہو گیا جی سر، بہت شکریہ، آپ نے موقع دیا۔ آپ جن والے سے آپ ہر دفعہ موقع دے دیتے ہیں تو میں جلدی اپنا پیغام ختم کروں گا تاکہ دوسروں کو پورا موقع ملے۔ یوم تکبیر کے موقع پر سب خصوصاً مسلم لیگ اوورسیز کے نمائندوں اور عموماً پاکستانی نمائندوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اس کا کریڈٹ میاں نواز شریف کو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جنہوں نے اس پروگرام شروع کیا، جن میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب، بھٹو صاحبہ اور ڈاکٹر افضل قدیر خان اور اس کی ٹیم۔ ایک اور بات، میں میاں نواز شریف صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جو آج وہ صدر الیکٹ ہوئے ہیں، تو امید کرتا ہوں کہ ہماری پارٹی انشاءاللہ تعالیٰ اچھا پرفارم کرے گی اور کر رہی ہے، انشاءاللہ اچھا پرفارم کرے گی۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ۔ جی بہت شکریہ۔ جی مرزا بیگ صاحب جی ہمارے ڈینمارک کے صدر ہیں، جی مرزا بیگ صاحب اپنا پیغام ریکارڈ کروائیں جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ملک صاحب میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے زوم پہ لیا۔ سب سے پہلے تو میں تمام حاضرین جو موجود ہیں یہاں ویڈیو پہ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد آج کے دن کے حوالے سے آج 28 تاریخ کو یوم تکبیر، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگے اور پاکستان کے عوام نے خوشی کی انتہا کر دی کہ آج پاکستان ایک ایٹمی پاور بن گیا ہے اور اسلامی دنیا میں پہلا پاکستانی ملک ہے جو اس ایٹمی پاور ہے۔
और उसके साथ साथ मैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को मुबारकबाद देता हूँ कि वो पार्टी के दोबारा सदर मुंतखब हुए हैं और वो पाकिस्तान के लिए मजीद वो काम करेंगे जो अवाम के दिल अजीज हो। थैंक यू, बहुत शुक्रिया जी। ये हमारे सदर थे जी मिर्जा साहब डेनमार्क से। तलत चौहान साहब जी हमारे सरपरस्त आला हैं मुस्लिम लीग नून फ्रांस के, वो नुमाइंदगी करेंगे हाजी अनीफ साहब की और पूरी फ्रांस जी। सर अपने आप को प्लीज म्यूट रखें, हम सुन नहीं पा रहे लोगों की बातें क्योंकि आप लोगों ने अपना माइक ऑन किया हुआ है। जिसने माइक ऑन किया बंद कर दे, जब बारी देंगे तो ऑन करें जी। बहुत मेहरबानी जी। तलत साहब। जनाब चीफ कोऑर्डिनेटर सीनियर नायब सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ओवरसीज और तमाम सदूर जनरल सेक्रेटरी चेयरमैन और सीनियर साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मेरी बहनों जो यहाँ पर मौजूद हैं सबको अस्सलाम वालेकुम। इस मुबारक दिन में जो कि सब दोस्त अपना अपना हिस्सा डाल रहे हैं, मेरा भी इस हिस्सा डालने में मैं जनाब बैरिस्टर अमजद मलिक साहब का दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ। और पाकिस्तान की मजबूती, मुस्लिम दुनिया में पाकिस्तान का नाम, पाकिस्तान का दफा, बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमीन का दफा जो पाकिस्तान ने अपने कंधों पे लिया है और कायदे मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने दिलेराना फैसला करके इसका सबूत दिया है कि पाकिस्तान इस्लाम का किला है। पाकिस्तान ने मुसलमानों के दफा को मजबूत बनाया है, जिसमें पाकिस्तान ने अपना भरपूर किरदार अदा किया है। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ एक दफा फिर बैरिस्टर साहब का दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ और बाकी का टाइम दूसरे दोस्तों को देना चाहूंगा। बहुत शुक्रिया तलत महमूद साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आपके चेयरमैन राजा अली असगर साहब भी मौजूद हैं, इनको भी टाइम देंगे इंशाल्लाह ताला जी। एहसन चट्टा साहब जी हमारे मुस्लिम लीग नून आयरलैंड के सदर हैं और इनका बड़ा अच्छा सोशल मीडिया के ऊपर किरदार है, पंजाबी प्रोग्राम बहुत मशहूर है। आप रिकॉर्ड करवाएंगे मैसेज, इसके बाद परवेज साहब की बारी है जी। एहसन चट्टा साहब अनम्यूट कर ले भाई जी। भाई जी अस्सलाम वालेकुम। अमजद मलिक साहब बहुत बहुत शुक्रिया, तुसी हमेशा बड़ा अच्छा प्रोग्राम करते हो पाकिस्तान के हवाले नाल और मुस्लिम लीग नून के हवाले दे नाल। और मैं समझना कि तारीख के पहली दफा तुसी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस तरह ऑर्गेनाइज किया जिदी कि जिन्नी भी तारीफ की जाए बहुत घट है। कमिंग बैक टू टॉपिक, आज बहुत बड़ा दिन है 28 मई। 26 साल पहले मुस्लिम लीग नून के सदर वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिता और पाकिस्तान का दिफा नाकाबले तस्खीर बनाया। और मैं समझना कि असी बड़े फखर के नाल कह सकते हैं कि साडा तलक उस कबीले के नाल है जिन्हों ने पाकिस्तान का दफा नाकाबले तस्खीर बनाया और सानू फखर है। और आज फिर इस दिन मियां साहब दोबारा सदर मुस्लिम लीग नून मुंतखब हो चुके हैं ते तुहानू सारिਆਂ ਨੂੰ बड़ी बड़ी मुबारक होए। साडे वास्ते बड़ी फखर की गल है कि तकदीर का पहिया आके दोबारा उत्थे फिर खड़ा हो गया जिथे कि असी पिछले कई साल तो कह रहे थे कि जरूर मियां नवाज शरीफ साहब वापस आन दे और इस मुल्क की और इस पार्टी की बाग दौड़ संभालन दे। ते बहरहाल सब नू बड़ी बड़ी मुबारकबाद होए। पाकिस्तान जिंदाबाद जी। बहुत शुक्रिया जी। मैं परवेज संदीला साहब मेरे ख्याल फोन पे हैं, अगर फारिग हो जाए तो आपकी बारी है जी। परवेज संदीला साहब अपना कलाम रिकॉर्ड करवाएंगे। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। मलिक साहब आपका बहुत शुक्रिया और आपकी जो काविशें हैं उनको सलाम। इससे पहले कि हम लोग खराज तहसीन पेश करें कायदे मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को, तमाम दोस्तों को, एक तो आप लोगों को देख के अच्छा बड़ा लगता है कि मलिक साहब का इस बात पे भी शुक्रिया अदा करें कि कोई सऊदी अरब से है, कोई बहरीन से है, कोई यूके से है, कोई कहीं से है, लेकिन मलिक साहब ने हमें सबको लाहौर में और दुनिया के मुस्लिम ममालिक में इकट्ठा भी किया, सबसे जफियां भी डाली हुई हैं, सबसे प्यार और मोहब्बत भी है, तो ये और जरा क्लोज लगता है। तो आज भी 35 रुकनी वफद गया है जो पूरी दुनिया की नुमाइंदगी करते हुए जनरल काउंसिल में जिसने शिरकत की है, तो ये आप लोगों की मिलके ही है सबकी काविश भाईजान। जी जी। तो खराज तहसीन, अच्छा उसके बाद मलिक साहब आपको और फिर हमारा वो एक मुतालबा भी है जो इस मेरे ख्याल में ये आज मुसवदा भी होना चाहिए, इस पे करारदाद पेश होनी चाहिए, इस पे सब पे हाथ उठाकर ये हमें सबको इस बात तयद करनी चाहिए कि मलिक अमजद को जितनी जल्दी हो सके
اس حکومت میں اہم ذمہ داری ملنی چاہیے تاکہ وہ ہماری آواز بن کر وہاں پر کہہ دیں. یہ آج کی اس تقریب میں یہ ایک بالکل اس پہ سب کا ایک موقف آنا چاہیے جو کہ سب لوگ کہہ بھی رہے ہیں. ملک صاحب ہم 98 کی طرف واپس چلتے ہیں. 11 مئی کو یہ دھماکے ہوئے تھے، ہندوستان نے کیے تھے، اور یہ دھماکے کرنے کے بعد ہندوستان کی پارلیمنٹ میں اور ملک میں یہ آواز اٹھائی گئی تھی کہ اب پاکستان ہمارے آگے بول نہیں سکتا اور پاکستان کو اب ہم جینے نہیں دیں گے، اور اس علاقے کے ہم غنڈے بن گئے ہیں، بدماش بن گئے ہیں، اور اس علاقے میں جو ہم چاہیں گے وہ ہوں گے. اب 11 سے لے کر 28 مئی یہ 17 دن بنتے ہیں. ان 17 دنوں میں لوگ بہت دعوے کرتے ہیں کہ ہم نے میاں صاحب سے کہا یہ میرا کریڈٹ ہے، لیکن میں ایک بات بتاؤں، ان 17 دنوں میں یہ جو انتظامات کرنے تھے اس ایٹامک بم کو ٹیسٹ کرنے کے لیے، وہ 17 دن بہت تھوڑا ٹائم تھا. تو میاں صاحب جب یہ خبر ملی تھی ان کو، وہ غیر ملکی دورے پر تھے سینٹرل میں، اسی لمحے انہوں نے ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ وہ واپس جا کے کام کریں گے، اور انہوں نے یہ 17 دن کام کرتے رہے. صرف لوگوں سے مشاورت کرتے رہے، لیکن کسی نے ان سے یہ نہیں کہا کہ آپ وہ مشاورت کرتے رہے. ذہن دماغ وہ بنا لیا ہوا تھا. نظامی صاحب تھے، اللہ ان کو جنت میں ان کا گھر کرے، انہوں نے ایک میٹنگ میں جب وہ ان سے چل رہی تھی مشاورت تو ان سے یہ کہا، اور چھوٹی سی بات میں لائن میں وہ کتاب لکھتے ہیں نظامی صاحب، اللہ ان کو جنت میں کرے. انہوں نے کہا جی میاں صاحب اگر آپ نے دھماکے کر دیے تو امریکہ آپ کا دھماکہ کر دے گا، اور اگر آپ نے دھماکے نہ کیے تو پاکستان آپ کا دھماکہ کر دیا تھا. پھر وہ جو کلنٹن والی بات ہے نا، یہ کل میں نے پرویز شیخ صاحب سے پروگرام ریکارڈ کیا، آج رات کو وہ پاکستان 9:30 پہ آن ایئر ہوگا. بڑی اہم چیزیں ہیں. تو میں نے پرویز صاحب سے پوچھا گلا ہی بنیا نے 5 ارب آئی ہیں، کوئی حقیقت بھی ہے، کی ثبوت ہے کہ میاں صاحب نو آفر ہوئی ہے؟ تو اس میں پرویز شیخ صاحب فرماتے ہیں کہ انہوں نے اسی وقت اپنے قریبی ساتھیوں کے اعتماد میں لیا تھا کہ $5 ارب کی مجھے آفر ہوئی ہے، وہ آپ لے لیں، دھماکے نہ کریں. اور پھر جب انہوں نے اس کو ریفیوز کیا تو مسلم ممالک کی طرف سے ان کو سختی بھی آئی اور کہا جی کہ ہم یہ بھی کر دیں گے وہ بھی کر دیں گے. لیکن خیر میاں محمد نواز شریف صاحب نے اپنے ملک کی خاطر اور اس ملک کا حقیقی بیٹا ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے دھماکے کیے. 1 منٹ اور لوں گا ملک صاحب. آگے وہ یہ بھی پتہ لگا چلا کہ جب کلنٹن کی ان سے بات ہوئی، کال آئی، تو انہوں نے کہا کہ مسٹر نواز شریف جو تم نے کیا وہ تم نے اپنے ملک کے لیے کیا، تمہیں وہی کرنا چاہیے تھا، لیکن جو تمہیں میں نے لالچ دیے، جو دھمکیاں لگائی، جو ڈرایا دھمکایا، وہ بھی میرے پریزیڈنٹ ہونے کی میری جو ذمہ داری تھی، ڈیوٹی تھی، میں نے وہ سب کچھ کیا، لیکن جو تم نے کیا وہ تمہاری ذمہ داری تھی. تو میاں محمد نواز شریف صاحب نے جو اس وقت یہ کام کیا پارلیمنٹ میں، ہندوستان کی لوک سبھا میں، اسی وقت پاکستان کے خلاف تو نہیں کہہ سکتے، لیکن ان کی پارلیمنٹ کا سیشن میں تھا جس میں پاکستان کو آنکھیں دکھائی جا رہی تھی. لیکن جب ان کو یہ اطلاع ملی کہ پاکستان نے 5 کے بدلے 6 دھماکے کیے ہیں، تو وہی پارلیمنٹ جو دھمکیاں لگا رہی تھی مذاکرات کرنے پہ آ رہی اور خطے میں توازن برقرار رکھنے پہ آ گئی. تو یہ جو آج ہم سکھ کی نیند سوتے ہیں، یہ میاں محمد نواز شریف صاحب کے اس کارنامے کے، ویسے بڑے کارنامے ہیں لیکن اس ایک کارنامے کی وجہ سے سوتے ہیں. اور میں تمام دوستوں کو مبارکباد بھی دیتا ہوں. آج 6 سال کے بعد میاں محمد نواز شریف صاحب دوبارہ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر منتخب ہو گئے ہیں، اور ایک عدالتی ڈکٹیٹر نے جو اس وقت غنڈہ گردی، بدماشی، ظلم اور جبر کیا تھا، آج وہ تاریخ کے ورقوں میں کہیں گم ہو چکا ہے. میاں محمد نواز صاحب آج بھی پاکستان کے افق پر چمکتا وہ ستارہ ہے جو ہمیشہ کے لیے چمکتا رہے گا. زیادہ ٹائم دینے کے لیے معذرت. تمام دوستوں کو میری طرف سے ایک دفعہ پھر السلام علیکم. میں اسٹیٹ اوے چلتا ہوں جی. سہیل وڑیک صاحب ہیں ہمارے ساتھ. اس سے پہلے کہ میں سہیل وڑیک صاحب کو بلاؤں، میں ڈاکٹر کنول صاحبہ ریاض سے، سائمہ حماد کینیڈا سے، میں خواتین کو اس کانفرنس میں شرکت پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں کوشش کروں گا کہ اینڈ پہ آپ کو ٹائم دوں. میں سوشل میڈیا کی ٹیم، بٹ صاحب ہیں یو کے سے، بٹ صاحب گریس سے ہے، اور جو دوست ڈاکٹر حسنین صاحب امریکہ سے ہے، ان سب کو، اور انفارمیشن سیکرٹری جان صاحب ہیں، ان سب کو میں ویلکم کرتا ہوں اس کانفرنس میں. جی سہیل وڑیک صاحب. جی تھینک یو سو مچ ملک حمزہ صاحب. میری طرف سے سب دوستوں کو جو مسلم لیگ نون کے شیئر آج یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان سب کو میری طرف سے السلام علیکم. اور میں ان کو پہلے نمبر پہ یہ سب دوستوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ دوستوں کو مبارک ہو کہ اللہ کا شکر ہے آپ 28 مئی والے ہیں، آپ 9 مئی والے نہیں ہیں. ایک تو اس بات کی آپ کو مبارک ہو، آپ تاریخ کے صحیح رخ پہ کھڑے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں اس وقت کی قیادت جو تھی میاں محمد نواز شریف صاحب، ڈاکٹر قدیر صاحب اور ہمارے وزیر خزانہ ڈاکٹر اسحاق ڈار صاحب اور بھٹو فیملی جو ان کی بھی کافی اس میں شامل تھے، ان سب کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کی محنت اور لگن سے ہی
یہ ہم کر پائے اور ہمارا ملک آج اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے محفوظ ہاتھوں میں ہے اور انشاءاللہ اسی طرح مضبوط رہے گا. دشمن اس کو میری آنکھ سے دیکھ بھی نہیں سکے گا. پلیز دوستو، تو یہ دن ایک سیکنڈ سہیل ڈائر صاحب، یار یہ کون بندہ ہے جس نے میوٹ نہیں کیا آپ نے؟ کاروبار زندگی یار، تھوڑا سا 5 منٹ کے لیے اسٹے کرتے، سن لیں ذرا، اگر جوائن کر ہی لیے. جی تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی پارٹی، کوئی بھی پارٹی جو ہے، اس کی مین جو ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، سب کو پتا ہے کہ وہ کارکن ہوتے ہیں. یہاں پہ ملک امجد صاحب کی صورت میں اور دوسرے ہمارے ساتھی یہاں پہ کافی سینئرز بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی صورت میں ہم لوگ موجود ہیں اور ہمیشہ ہم نے اپنی پارٹی، اپنی لیڈرشپ کے ساتھ ساتھ ان کے کھڑے رہے ہیں اور کھڑے رہیں گے. میں اپنی لیڈرشپ سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ جس طرح سب دوستوں نے اس چیز کو مینشن کیا ہے، میں بھی اپنی اور اپنی پوری ٹیم کی طرف سے یہ مینشن کرنا چاہوں گا کہ ملک صاحب کو جلد از جلد کسی جگہ پہ سیٹل کیا جا سکے، تاکہ ہم اپنے جو اوورسیز کے مسائل ہیں، ویری کلیئر ہے کہ ہم اپنے سیلف کے لیے نہیں کہہ رہے، ہم اوورسیز کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرا سکیں اپنے اپنے ایریے سے. مجھے یقین ہے کہ جتنے بھی صدور یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کوئی نہ کوئی شکایات مل رہی ہوں گی اوورسیز کی. ہمارے ہاں لاسٹ ٹائم بھی میں نے ملک صاحب کو گوشوار کیا تھا 1 ویک پہلے کہ کافی لوگوں کے مسائل ہیں جو مجھے رابطہ بھی کرتے ہیں اور وہ چیزیں اپنی بتاتے بھی ہیں. اس لیے میں اگین میاں نواز شریف صاحب سے اور اپنی لیڈرشپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا، اپنے پرائم منسٹر میاں شہباز شریف صاحب سے، جناب اسحاق ڈار صاحب سے، کہ جلد از جلد ملک امجد صاحب کو اور چودھری تنویر صاحب کو ایڈجسٹ کیا جائے تاکہ ہم اپنے مسائل حل کر سکیں. ایک دفعہ پھر دوستو آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. میاں نواز شریف صاحب آج الحمدللہ 28 مئی کے دن ہی پاکستان مسلم لیگ نون کے دوبارہ صدر منتخب ہو چکے ہیں. اس بات کی میں آپ کو اور پاکستان کے عوام کو، سب لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ پاکستان مضبوط ہوگا. پاکستان زندہ باد، میاں نواز شریف زندہ باد. سہیل ڈائر صاحب آپ کا بہت شکریہ. اسٹیٹ میں جاتا ہوں. ذوالفقار علی صاحب، میں دوبارہ کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو لائن پہ لے سکوں. ذوالفقار علی صاحب، سیکرٹری جنرل PMLN بیلجیم. ذوالفقار علی صاحب ایک دفعہ پھر ٹرائی کریں اگر آواز چل جائے. جی السلام علیکم. آ رہی ہے آواز؟ جی بسم اللہ. بہت شکریہ، آپ نے مجھے موقع فراہم کیا. 28 مئی یوم تکبیر اور 14 اگست 1947 یہ 2 دن پاکستان کی تاریخ میں بڑی اہمیت کے دن ہیں. 14 اگست 1947 کو ہمارے پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح ملک بنایا اور 28 مئی کو میں ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف نے پاکستان کے دفاع کو مضبوط بنایا، دشمن کے غرور کو خاک میں ملایا اور پاکستان کی ترقی میں جتنے بھی منصوبے ہیں ان میں سب سے اہم منصوبہ 28 مئی والا ہے. اس کا سہرا بھی ہمارے قائد میاں نواز شریف کے سارے ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی اس کا انتخاب ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کا ہی کیا. لیکن دوسری طرف افسوس یہ ہے کہ ہمارے جو ہیرو تھے محسن پاکستان ڈاکٹر قدیر مرحوم، ان کو ان کی خدمات کا جو صلہ ہے وہ نہیں دیا گیا. اس کے عوض ان کو دنیا کے سامنے مجرم بنا کر پیش کیا گیا اور ان کو سلاح سے پابند کیا گیا، نظر بند بھی رکھا گیا. جبکہ ہمارے ہمسائے ملک میں انہوں نے اپنے ہیرو کو صدر بنا کر ان کی عزت افزائی کی. تو یہ افسوس رہے گا، یہ ہماری قوم کو سوچنا چاہیے اس بارے بھی. اور دوسرا، آج میاں صاحب دوبارہ صدر مسلم لیگ نون کے آج بن گئے ہیں، انتخاب ہو گیا ہے، اس کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنی طرف سے اور مسلم بیلجیم کی طرف سے بھی. بہت شکریہ ملک صاحب آپ کا، آپ نے مجھے بھائی جان بہت شکریہ، آپ نے شرکت کی. خالد گوندل صاحب جی، مسلم لیگ نون اٹلی کے ہمارے صدر ہیں، آج بڑی دیر بعد تشریف لائے ہیں. جی خالد صاحب اپنا پیغام ریکارڈ کروائیں جناب. پہلے ان میوٹ کریں. آپ کے سائڈ پہ اسپیکر کا بٹن ہے ریڈ کلر کا، اس کو پریس کریں گے تو وہ ان میوٹ ہو جائے گا. خالد صاحب آپ کے اسکرین پہ السلام علیکم سارے دوستوں کو.
بہت عرصے کے بعد ملاقات ہوئی ہے. مسٹر امجد صاحب، جناب سہیل وڑیچ صاحب، پرویز سندیلا صاحب، احسان چٹھا صاحب، بڑے سینئر میرے دوست بیٹھے ہوئے ہیں. سب کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج خصوصی دن ہے یوم تکبیر کا، اور یہ آج تجدید عہد کا دن ہے کہ جب بھی ہمارے وطن پہ، ملک پہ جب بھی کوئی مشکل وقت آئے تو ساری قوم اپنے قائد کے ساتھ ہو جائے اور دشمن کو بھرپور اس کا جواب دے. خاص طور پر 28 مئی 1998 کا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب انڈیا نے 14 مئی کو دھماکے کیے تو درمیان میں 14 دن بنتے تھے 28 مئی تک. تو جو اٹل بہار واجپئی تھا یا بال ٹھاکرے تھا، اتنی دھمکیاں دیں، وہ تو ان کا جو اتنی دھمکیاں دے رہے تھے پاکستان کو تو بالکل کوئی سمجھ ہی نہیں رہے تھے. وہ کہتے ہیں یہ کیا پاکستان ہے ہمارے سامنے، کیسے کھڑا ہو سکے گا. تو یہ جو 2 ویک کا ٹائم تھا نیکسٹ جو ہمارے دھماکے ہونے تک، یہ بہت ہی بھاری تھے ہماری قوم پر. لیکن ہمارے جو ہیروز ہیں، ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب نے، جن سے یہ مشاورت کرنی تھی، سائنسدانوں سے، ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب سے، ہماری مسلح افواج کے سربراہان سے اور دوست ممالک سے، یہ ٹائم وہ گین کر رہے تھے کہ یہ جو تیاری کا موقع ملتا ہے وہ انہوں نے کیا. اور 5 کے مقابلے میں جب 6 کیے تو پوری دنیا کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا، اور پاکستان کا جو دفاع ہے ناقابل تسخیر کر دیا. اس پہ میں پوری قوم کو اور خاص طور پر اپنے قائد کے جو جرأت مندانہ جو فیصلہ تھا اس پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں. تھینک یو خالد صاحب، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ہمارے بزرگ ساتھی پی ایم ایل این یونان سے بٹ صاحب موجود ہیں. میں چاہوں گا ان سے بھی ان کا پیغام بھی سنیں، ان کی بات بھی سنیں. میں گریس جب گیا تھا تو ان کے ساتھ بہت اچھی ملاقات رہی تھی، مجھے بڑی اچھی فریش میموری ہے. جی بٹ صاحب، ارشاد بٹ صاحب سرپرست اعلیٰ ہے مسلم لیگ نون گریس کے. بٹ صاحب، جی بٹ صاحب، اسکرین پہ لیفٹ سائڈ پہ آپ کے اسپیکر کا بٹن ہوگا، اس کو پریس کریں گے تو ان میوٹ ہو جائے گا. ان میوٹ کریں گے تو آپ کی آواز ہمارے یہاں تک آئے. آپ ان میوٹ کر لیں. اتنی دیر میں محمد علی فضل صاحب پی ایم ایل این عمان سے. جی آ گئی بٹ صاحب کی. جی بٹ صاحب. جی ملک صاحب، تمام اوورسیز جتنے بھی مسلم لیگی اس وقت آن لائن ہیں، سب کو بہت بہت مبارک پیش کرتا ہوں. آج کا جو میسج ہے 28 مئی کے حوالے سے، یوم تکبیر کے حوالے سے، وہ ہماری خوشیاں جو ہیں آج تحری ہو گئی ہیں. ایک تو ہمارے قائد میاں نواز شریف صاحب دوبارہ اپنی ذمہ داریاں سنبھال رہے ہیں. دوسرا، یوم تکبیر کے حوالے سے آج وہی دن ہے جب پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر بنا دیا. اور تیسرا جو میں آج کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ یہ بھی ایک بڑی اچھی خبر ہے کہ اسپین نے فلسطین کو آج ایک باقاعدہ ریاست کی حیثیت سے تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا. پاکستان اوورسیز مسلم لیگی جہاں بھی ہیں دنیا میں، جس ملک میں بھی ہیں، سب اپنی ذمہ داریاں اچھے طریقے سے نبھا رہے ہیں. ہماری ایک زرینہ خواہش تھی، جو اس سے پہلے بھی میں اس کا ذکر مختلف میڈیا پہ میں کر چکا ہوں، وہ یہ ہے کہ ہمیں بیرسٹر امجد ملک ایک متحرک اور با اختیار ذمہ دار جو ہے، اس کی حیثیت سے پاکستان کی طرف سے ان کو کوئی بہتر ذمہ داریاں جو ہیں وہ سونپنی چاہیے. سچ بات تو یہ ہے کہ ہمارا خیال تھا کہ پاکستان سے اوورسیز منسٹری جو ہے وہ بیرسٹر امجد ملک صاحب کو دی جائے، تاکہ وہ بہتر طریقے سے بیرون ملک جو لوگ ہیں ان کی مشکلات، ان کے معاملات، ان کو حل کرنے کے لیے بہترین طریقے سے اپنا تجربہ جو ہے ان کا اتنے سالوں سے باہر ملک سے باہر اوورسیز، وہ اس کو
अच्छे तरीके से सर अंजाम दे सकेंगे। मैं सब लोगों को आज अपने कायद के दोबारा सदारत के ओहदा संभालने पर सबको मुबारकबाद पेश करता हूं और उम्मीद है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत में मजीद मजबूत होगा और जो अवामी मसाइल पाकिस्तान में हैं उनको भी बेहतर तरीके से हल करेगा। बहुत शुक्रिया। शाद भट्ट साहब, मैं आपका बहुत मशहूर हूँ और आपकी मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। हांगकांग से हमारे पास 2-3 अफराद हैं जो शिरकत कर रहे हैं। आप डॉक्टर मलिक फजल अफजल खान साहब हैं, अफजल खान अवान साहब और सईद साहब हैं। तो आप टाई तो नहीं करवा सकते, मलिक अफजल खान साहब सीनियर हैं, उनसे गुजारिश करते हैं कि जी अपना पैगाम रिकॉर्ड करवाएं। जी अफजल खान साहब। मेरे प्यारे हम आपके जनरल सेक्रेटरी साहब आज जनरल काउंसिल में शरीक हैं और बड़ी खुशी की बात है कि हांगकांग की नुमाइंदगी भी है। जी मेरा ख्याल उनका माइक नहीं चल रहा। मैं सही से दरखास्त करता हूँ सही साहब, आप जो डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं सही साहब, आप पैगाम रिकॉर्ड करवा दें, वो माइक नहीं उनका थ्रू हो रहा। जी अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को। सबसे पहले मलिक साहब बहुत शुक्रिया आपका कि आप इतनी खूबसूरत महफिल सजाते हैं और ये सारा क्रेडिट आपको जाता है कि आप पाकिस्तानी और पूरे पाकिस्तानी वसील जितने हैं उनको एक जगह पे इकट्ठा करके और सबके पैगामात हमारी क़यादत तक पहुंचाते हैं। और हम दूसरा ये है कि पूरे आप सब दोस्तों को यौम तकबीर और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को दूसरी दफ़ा पार्टी का सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश करते हैं। और ये दिन हमारे लिए बहुत फख्र का दिन है। इस दिन पाकिस्तान को एटमी क़ुव्वत हमारी क़यादत के ज़रिए अल्लाह ताला ने नसीब फरमाया और हम पूरे उन शख्सियात को खराज अकीदत पेश करते हैं जो भी इस प्रोग्राम का हिस्सा रहे, जिन्होंने इस प्रोग्राम को शुरू किया और पाया तकबीर तक पहुंचाया। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। अली शराफत साहब जी मुस्लिम लीग ऑस्ट्रिया वियना से हैं। इससे पहले कि ये आए तो मैं हमारे कुछ दोस्त आज शरीक नहीं हो सके। ज़ियाद साहब हैं ग्रीस से, चौधरी एजाज साहब हैं, बहुत सारे लोग जो हैं आज पाकिस्तान में हैं। तो उनकी नुमाइंदगी आज यूके से ज़ुबैर गुल साहब पाकिस्तान है, अब्दुल रहमान साहब मुस्लिम लीग नून एजे के सदर वो पाकिस्तान में है, नूर अवान साहब पाकिस्तान में है, राना लियाकत साहब पाकिस्तान में है। तो बहुत सारे लोग शिरकत आज नहीं कर सके तो लेकिन उनकी हाजिरी लग रही है। इंशाअल्लाह ताला इसी तरह चलता रहेगा। जी ऑस्ट्रिया से अली शराफत साहब। जी अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को और ख़ास तौर पे मलिक साहब को। अल्लाह ताला ने आपको ना खास सलाहियत दी है, लीडराना सलाहियत आपके अंदर बहुत मौजूद है। आप पूरी दुनिया को इकट्ठा करके 1 मिनट के अंदर बढ़ा देते हैं, इसके लिए हम बड़े मशहूर हैं। आज के दिन के हवाले से इतना कहेंगे कि 26 साल पहले जो मियाँ साहब ने जो धमाके किए थे मुल्क की सलामती के लिए, उसकी वजह से हम एक कले के अंदर रह रहे हैं, एक हसार है जिसके हमें पाकिस्तान की हिफाजत के सिलसिले में हम वहाँ पे मौजूद हैं। और वो जो इंडिया हो चाहे और कोई मुल्क हो, वो हमारी तरफ मैली आंख से भी नहीं देख सकता। हम इस सिलसिले में मियाँ साहब के बहुत मशहूर हैं और आज के हवाले से मियाँ साहब को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं कि आज वो दोबारा प्रेसिडेंट बहाल करें। और आपको भी बहुत मोहम्मद अली फजल साहब जी प्रेसिडेंट PMLN ओमान। जी भाई अपना पैगाम रिकॉर्ड करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया जनाब अमजद मलिक साहब, आपकी खिदमत बिलाशुबा पार्टी के लिए काबिल तहसीन है। तो वतन अजीज इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को दफाई एतबार से नाकाबिल तस्खीर बनाने और तस्लीम करवाने का सेहरा बिलाशुबा हर दौर में हमारे कायद जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के साथ सजा है। आज से 26 वर्ष कबल 28 मई को जो यौम तकबीर से ताबीर किया गया, बिलाशुबा सर भाई इस नाकाबिल फरामोश समाज से मुख्तसर आप अपना पैगाम रिकॉर्ड करवाएं, दिल से करवाएं। आपको दिल से जो आपकी आवाज है वो हमें सुन जाएगी। जी जी जरूर। बस तमाम सदूर को और तमाम चाहने वाले को आज का दिन बहुत बहुत मुबारक हो और मियाँ साहब को आज सदारत का मनसब संभालने पर भी सब दोस्तों को बहुत बहुत दिली मुबारक। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली फजल साहब। हमारे पास 2 या 3 मिनट है और मैंने अभी सोशल मीडिया से और खवातीन से एक साथी लेना है, तो सदूर को पहले सुन लेते हैं, 1-2 रहते हैं अभी। जी स्पेन से मियाँ इमरान
साजिद साहब, जनरल सेक्रेटरी साहब हमारे राजा असद साहब के साथ बैठे हैं। जी राजा असद साहब क्या कहना चाहेंगे जी आज के दिन? अनम्यूट करें भैया, आप अनम्यूट कर लें। मैं जी राजा साहब पैगाम रिकॉर्ड करवा देंगे। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब, सबसे पहले तो मैं आपको सलाम पेश करता हूँ आपकी अजमत को कि आपने जिस तरह टीमों को इकट्ठा किया मुस्लिम लीग नून की, और उसके बाद जितने भी सदूर मुस्लिम लीग नून के ओवरसीज में, मैं उन्हें भी मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आज के दिन के हवाले से जो पाकिस्तान ने आठवीं धमाके की 28 मई के हवाले से, और कायदे मोहतरम जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को सदर मुंतखब मुस्लिम लीग नून का सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। सर, मेरी वजीर आजम पाकिस्तान और तमाम जो हमारे पार्टी के जितने भी लीडरान हैं उनसे मेरी दरख्वास्त है कि ओवरसीज में हमारी नुमाइंदगी होनी चाहिए। उस नुमाइंदगी शक्ल में आपको मलिक अमजद साहब होने चाहिए कि हमारी स्पेन की जो मुस्लिम लीग नून है, हमारा भरपूर मुतालबा है कि ओवरसीज में जितने भी हमारे नुमाइंदे हैं, हम सब मलिक अमजद साहब के साथ काम कर रहे हैं, और मलिक साहब मुस्लिम लीग नून के लिए बिल बनेगा, सीटें आएंगी तो सबको नुमाइंदगी मिलेगी। हम 10 सीटों का मुतालबा कर रहे हैं, आप लोग आए आगे इंशाल्लाह ताला। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। हमारे नदीम यकूब साहब की लाइन क्लियर नहीं हुई थी, मुस्लिम लीग नून बहरेन से जनरल सेक्रेटरी हैं नदीम साहब, नदीम हफीज साहब। नदीम हफीज साहब जी, अपना जी नदीम साहब क्विकली रिकॉर्ड करवा दें। अस्सलाम वालेकुम सर। जी अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं जनाब? ठीक हैं, खैरियत से सर? आप हमें तकलीफ तक महदूद रखें भैया, वो जॉब एप्लीकेशन ना मेरी करें, वो सारा का प्रोग्राम इधर उधर चला जाता है। ये आप बस आज के हवाले से इंशाल्लाह यही बात करना चाहूंगा कि हमें फख्र है कि हम सब के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने 28 मई को जो भारतीय एटमी धमाकों के जवाब में जो पाकिस्तान को एटमी धमाके करके पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया, और जिसकी वजह से पाकिस्तानियों का और हम सब का सर फहर से बुलंद हो गया। आज के दिन हम इस वक्त के वजीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और तमाम साइंसदानों और पाक फौज के जवानों को सलाम पेश करते हैं, और बस इसी शेर के साथ और शेर पढ़ते चाहूंगा, हम हैं पाकिस्तान के रखवाले, हम हैं 28 मई वाले। राजा अली असगद साहब हमारे चेयरमैन है मुस्लिम लीग नून फ्रांस से। जी राजा साहब मुख्तसर पैगाम रिकॉर्ड करवा देंगे। शायद तनवीर नेक्स्ट। अस्सलाम वालेकुम तमाम लीगी साथियों और बहनों को मेरी तरफ से सलाम अर्ज है। बैरिस्टर साहब, आज मैं 3 धमाकों का जिक्र करूंगा। एक 28 मई को एटमी धमाके किए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, तमाम तर दबाव के बावजूद। उसके बाद उसी थोड़े से दौरानिए में मियां साहब ने ग्वादर को विजिट किया और वहां ऐलान किया कि मैं माशी धमाका करने वाला हूं, ग्वादर की पोर्ट बनाकर। जिसके बाद उस वक्त की मैडम अलब्राइट अमेरिका की वजीर खारजा थी, तो उन्होंने बयान दिया था कि ये एटमी धमाके और ये ग्वादर का मामला जो है ये मियां नवाज शरीफ और पाकिस्तान दोनों को भुगतना पड़ेगा। और आपने देखा कि फिर उसके बाद क्या क्या साजिशें हुई और बदने अजीज से मियां साहब को पूरे खानदान समेत निकाला गया। ये कीमतें होती हैं जो अदा करनी पड़ती हैं कौमों के लिए, जो मुखलस लीडर होते हैं, जो मुहब्बे वतन होते हैं, उन्हें ये कीमतें देने पड़ती हैं। लेकिन हमारे लीडर ने उस वक्त एब्सोल्युटली नॉट कहा था लाखों करोड़ों अरबों डॉलर को और उन तमाम तर दबाव को एटमी धमाके की और पाकिस्तान को महफूज कर दिया। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। उसके बाद बैरिस्टर साहब आपने एक डिजिटल धमाका किया और हम मुस्लिम लीगियों को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा कर दिया। पूरे मशरक मगरब से लेकर शुमारन जुनूबन हम एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे होते हैं और एक दूसरे के साथ फैमिली की तरह हमारा एक राब्ता हो गया। इस पर भी आपको खराजी तहसीन। और मैं ये कहना चाहूंगा आज के दिन की मुनासबत से कि अगर हमारी सीनियर क़यादत सुन रही है तो हमें चाहिए कि ओवरसीज के लिए हमारी नुमाइंदगी हमारे में से हो, और वो बंदा होना चाहिए जो इसका तजर्बा रखता है, जो इसका एक्सपीरियंस रखता है, उन मसाइल को समझता है और वो एक रोड मैप भी रखता है कि इन मसाइल को कैसे हल किया जा सकता है। थैंक यू सर। बहुत शुक्रिया। मियां नसीर साहब साउथ अफ्रीका के हमारे सदर हैं, काफी अच्छा काम किया है उन्होंने 2 साल में। जी मियां साहब, आप और सुलेरिया साहब शिरकत की है, मैं बहुत मशहूर हूँ। जी अपना पैगाम रिकॉर्ड करवा।
क्विकली बस ये, क्योंकि आखिरी फ्यू मिनट्स है, मैं चाहता हूं ज्यादा से ज्यादा लोग शिरकत कर सकें। मियां साहब आपका म्यूट है, अनम्यूट करें साइड पे। जी आपकी आवाज आ रही है मियां साहब? भैया अनम्यूट करें, स्क्रीन के ऊपर आपके रेड कलर का स्पीकर का साइन है, उसको प्रेस करें। आवाज आ रही है जी? अब आ रही है आप जी। अस्सलाम वालेकुम मियां मलिक साहब, पहले नंबर पे तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मैं ये प्लेटफॉर्म ऑर्गेनाइज किया कि हम एक टाइम पे बैठ के सब भाइयों के साथ बात कर सकें। और दूसरा, मियां साहब को PMLN का सदर बनने पर मुबारकबाद भी पेश करते हैं और उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं कि उन्होंने दोबारा ये जो है ना ये क़यादत संभाली, और इंशाअल्लाह ताला मियां साहब की क़यादत में मुल्क जो है वो तरक्की करेगा दोबारा। और आज यौम तकबीर के हवाले से हम जो मियां साहब ने एक ऐसा जो है वो कारनामा किया कि जिससे हम फख्र से हर जगह कह सकते हैं कि इस्लामी ममालिक में पाकिस्तान एक वाहिद ऐसा मुल्क है जो कि एक एटमी कुव्वत है, और पाकिस्तान के दिफा को हमेशा के लिए उन्होंने नाकाबिल तस्खीर बनाया। और मलिक साहब, हम वेल विशर हैं आपके, इंशाअल्लाह ताला आप जैसे भाई आगे होंगे तो हमारी आवाज आगे पहुंचेगी, और ये बहुत जरूरी है। ये साहब हम आपके और आप हमारे हैं जी इंशाअल्लाह ताला जी। इसके बाद चलते हैं जी, हमारे शाहिद तनवीर साहब नजीर भट्ट साहब के साथ महफिल सजा के बैठे हैं, और माशाल्लाह हर दिल अजीज हमारी टीम है मुस्लिम लीग नून नॉर्वे की जी। शाहिद तनवीर साहब, नजीर भट्ट साहब अनम्यूट करें भैया। जी आवाज आ रही है जी, आवाज आ रही है? मतलब अस्सलाम वालेकुम जी, मेरी और मेरी पूरी टीम की तरफ से जो हम यहाँ पे बैठे हैं नाते की तरफ से तमाम लोगों को अस्सलाम वालेकुम, और मेरी पूरी टीम की तरफ से आप सबको यौम तकबीर मुबारक हो। पाकिस्तान की तारीख में आज का दिन पाकिस्तान की तारीख में एक संगे मील की हैसियत रखता है, क्योंकि आज के दिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने हिंदुस्तान के जो 4 धमाके थे उसके मुकाबले 5 करके इसको नाकाबिल तस्खीर बनाया। इन शॉर्ट मैं बस यही कहूंगा कि कायदत ने पाकिस्तान बनाया था और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने इसको नाकाबिल तस्खीर बनाया। और आज के हवाले से मेरी दोबारा मुबारकबाद है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग नून के सदर दोबारा बन गए हैं, और अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर और पाकिस्तान दिन दुगनी और रात में भी तरक्की करे। जी बहुत शुक्रिया शाहिद साहब जी। नजीर भट्ट साहब आप भी एक अदर नारा लगवा दें, यौम तकबीर। बहुत शुक्रिया नजीर भट्ट साहब जी। फैसल मंजूर साहब जी हॉलैंड, फैसल मंजूर साहब जनरल सेक्रेटरी हॉलैंड जी, क्विकली बस अपना यौम तकबीर का पैगाम रिकॉर्ड करवा दें, मैं नहीं चाहता कि कोई रह जाए जी। अस्सलाम वालेकुम। मेरी तरफ से यौम तकबीर पर सब दोस्तों को पाकिस्तान मुस्लिम लीग की लीडरशिप, खास तौर पे उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और हमारे सदाबहार वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को मुबारकबाद पेश करता हूँ। और इसके साथ खास तौर पे जनाब इज़्ज़त माब डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को खराज अकीदत पेश करता हूँ। उन्होंने जो ये एहसान पाकिस्तान पर, हम सब पर और इस्लामिक दुनिया पे किया है, अल्लाह ताला उनको इसकी जज़ा दे। उसके साथ 28 मई के हवाले से मैं कहूँगा कि जो अजीम लीडर होते हैं वही अपनी कौम के लिए जो है वो मुश्किल फैसले भी करते हैं और मुश्किलात को भी जो है ना वो सामना करते हैं। और 1998 में धमाकों के बाद मियां नवाज शरीफ साहब ने और उनकी टीम ने, जिसमें खास तौर पे हमारे सदर ओवरसीज जनाब इज़्ज़त माब इसहाक डार साहब थे, उन्होंने इन मुश्किलों को बड़े अच्छे तरीके से जो है वो उसको सामना किया था उसको और मुश्किलात हल की थी। और मैं इसके साथ ही जो है ये इरादा भी करता हूँ और ये कहना चाहूंगा कि इंशाल्लाह हमें सबको मिलकर पाकिस्तान के लिए काम करना चाहिए। एक दफा फिर यौम तकबीर सबको मुबारक हो सर। बहुत शुक्रिया जी। दानिश मलिक साहब जी मुझे असिस्ट करते हैं अमेरिका से। दानिश मलिक हमारे बड़े हर दिल अजीज भाई हैं। दानिश मलिक साहब अपना पैगाम रिकॉर्ड करवाएं जी। जी अस्सलाम वालेकुम जी। तमाम दोस्तों को आज के दिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। मलिक साहब आपको खुसूसी सलाम इसलिए है, जैसे ही सब दोस्तों ने कहा कि ये महफिल आप ही सजाते हैं, अल्लाह ताला आपको जिंदगी और सेहत दे। और दूसरी मुबारक दोस्तों को आज कायद के दोबारा सदर मुंतखब होने की,
تو ہم سب مل کر کہتے ہیں پاکستان زندہ باد۔ بہت شکریہ دانش صاحب، آپ کی بہت مہربانی ہے۔ میں اب چاہوں گا ایک دو سیگمنٹ کی نمائندگی ہو جائے۔ میاں صابر حسین صاحب مجھے کوآرڈینیٹ کرتے پورے ساؤتھ ایشیا سے، میں ان کو سلوٹ بھی پیش کرتا ہوں۔ کافی دفعہ سائلنٹ سولجر ہیں، دیکھے چپ کر کے بیٹھے ہیں، نہ کوئی میسج نہ کوئی بات، اور آخری وقت تک ہمتن گوش رہتے ہیں۔ انہوں نے میرے ساتھ مل کے 7 ملکوں کی تنظیم ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں کھڑی کی ہے زیرو سے، اور ہم وہاں سے ایک MNA کے امیدوار چاہتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ 3 اور باڈی کریں گے اس سال، اور انشاءاللہ تعالیٰ 10 باڈیز بنا کے قائد کو دیں گے تاکہ وہاں سے ایک MNA بن سکے۔ جی میاں صاحب آپ پیغام ریکارڈ کروائیں، اس کے بعد کنکلوڈ کریں گے۔ ایک خواتین کی نمائندگی ہوگی اور ایک سوشل میڈیا کی نمائندگی ہوگی۔ جی تھینک یو ویری مچ سر، بہت شکریہ، آپ کے الفاظ میرے لیے حوصلہ افزا ہیں۔ تو میں سب سے پہلے تو سر یہ مختصر الفاظ میں 28 مئی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے تمام دوستوں کو، اور اس کے ساتھ ہی قائد محترم کا پارٹی کی دوبارہ صدارت سنبھالی ہے، میں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور چونکہ سر یہ ریل چونکہ قائدین نے سننی ہے تو میں اپنے قائدین سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ سر اگر آپ اوورسیز کے جذبات اور احساسات سے واقفیت چاہتے ہیں تو اس کی آسان ترین ٹرانسلیشن محترم امجد ملک صاحب ہیں، برائے کرم انہیں اپنی ٹیم میں شامل کیجیے۔ اور آج جن لوگوں نے اٹینڈ کی ہے کانفرنس، مجھ سے اگر آپ پوچھیں تو یہ سارے ایڈجسٹ ہونے چاہیے ایڈوائزری کاؤنسلوں میں، بورڈ کے اوپر۔ ہماری تارکین وطن کی نمائندگی آپ کی صورت میں ہونی چاہیے۔ آپ کا ویلڈ پوائنٹ ہے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ ویڈیو بھیجیں گے لیڈرشپ کو۔ جی بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔ ڈاکٹر صاحب آپ بہت شکریہ، آخر میں نعرہ لگوائیں گے، آپ نے جانا نہیں ہے کہ میں اب سوشل میڈیا کی نمائندگی کے لیے 2-3 لوگوں کو بلاؤں گا۔ ارشد پرویز صاحب پہلے بولیں گے، پھر اس کے بعد جو ہے علی جان صاحب بولیں گے امریکہ سے، اور اس کے بعد ایک اور ہمارے بھائی ہیں ویٹ کر رہے ہیں تو تیسرے وہ بولیں گے۔ جی پھر خواتین، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آ رہی ہے ارشد صاحب بولیں گی؟ جی السلام علیکم ایران سے۔ جی بہت شکریہ ملک صاحب آپ کا۔ لیڈرشپ کوالٹی جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف میں پائی جاتی ہے۔ ہم یوم دفاع کی بات کر رہے ہیں، یوم تکبیر کی بات کر رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے بھی اگر ہم دیکھیں تو ٹینکس ہوں، میزائل پروگرام ہو، ایئر ویپن کمپلیکس جو ہے اس کے اندر بڑے سے بڑے پروجیکٹس ہوں، میاں محمد نواز شریف نے دفاع میں خود نظاری کے لیے بہت بڑے کام کیے۔ زراعت ہو یا معیشت ہو، ہر جگہ پہ میاں محمد نواز شریف نے کام کیے، اور وہ ابھی بھی ہمدن گوش ہیں۔ بہرحال میں آپ کو اس بات کی مبارکباد دیتا ہوں کہ جیسے ہی 8 فروری کا الیکشن ہوا تو وہ پہلے شخصیت تھے جنہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ میاں محمد نواز شریف کو PMLN کی صدارت سنبھالنی چاہیے۔ یہ بہت بڑی 2 ذمہ داری ہیں، وزارت عظمیٰ کی اور صدر پاکستان، صدر مسلم لیگ نون کی۔ تو آپ کا مطالبہ اس وقت میں اللہ کا شکر ہے آج پورا ہوا۔ تو اور جو محفل سجاتے ہیں اس کے بارے میں سب نے بات کی، تو پاکستان زندہ باد۔ جی سلمان بٹ صاحب جی برسٹل سے ویٹ کر رہے ہیں بڑی دیر سے، 1 گھنٹے سے۔ بٹ صاحب سوشل میڈیا کی جانب سے اپنا پیغام ریکارڈ کروائیں، آپ کا پروگرام ہم SN چٹھا صاحب کے ساتھ دیکھتے رہتے ہیں۔ جی بٹ صاحب۔ اپنا ملک حمدہ صاحب بہت شکریہ۔ بس آج کے حوالے سے ڈبل خوشی ہے، ایک یوم تکبیر کی بھی خوشی ہے، اور میاں صاحب دوبارہ صدر منتخب ہو گئے ہیں۔ تمام دوستوں کو میری طرف سے بہت بہت مبارکباد، بہت شکریہ۔ تھینک یو جی، تھینک یو جی۔ ہمارے پاس 2 خواتین ہیں، سائمہ حماد ہیں، سائلنٹ سولجر ہیں، بڑی دیر سے کام کر رہی ہیں۔ ہم چاہ رہے تھے کہ آج وہ وٹنس کریں کہ ہم یہاں کیا کانفرنس میں کرتے ہیں۔ تو جی سائمہ حماد کینیڈا سے ویمن ونگ کی نمائندگی کریں گی۔ سائمہ۔ تھینک یو سو مچ بیرسٹر صاحب، آپ نے مجھے موقع دیا، اور سب کو میری طرف سے بہت سلام اور مبارکباد۔ آن May 28 پاکستان میڈ ہسٹری، اور پاکستان دنیا کی 7th نیوکلیئر پاور بننے، اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو بتا دیا گیا کہ ہم اپنا دفاع خود کر سکتے ہیں۔ اور اس میں یہ ہے کہ ریجن میں کس بیلنس، تو یہ امت مسلمہ کے لیے قابل فخر ہے، نہ صرف امت مسلمہ بلکہ پاکستانیوں کے لیے۔ اور اس کو قائد اعظم محمد نواز شریف صاحب نے بروقت یہ فیصلہ کیا اور ہمارا سر قابل فخر بنایا۔ اور اس کے لیے میں سب کو بہت مبارکباد دیتی ہوں، بیرسٹر صاحب آپ کا، اسحاق صاحب، نور حسین اور میاں صاحب اور محترمہ مریم نواز۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو، ویلکم، اور ساتھ رہیے انشاءاللہ تعالیٰ، ہمارے ساتھ نعرہ بھی لگائیے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ مسلم لیگ نون کینیڈا کے طرف سے آپ کے بارے میں بہت اچھی رپورٹس آ رہی ہیں۔ مجھے بڑی خوشی ہے کہ
آپ خواتین ونگ میں کام کر رہی ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ مزید کام کریں گے، مجھے بڑی خوشی ہے۔ ریاض سے ہماری بہن ڈاکٹر کمل صاحبہ ہیں، بڑا اچھا کام کر رہی ہیں ریاض سے، اور ان کو بھی ویلکم کرتے ہیں۔ جی اپنا پیغام ریکارڈ کروائیں ڈاکٹر کمل صاحبہ۔ جی السلام علیکم۔ نواز شریف کا تو کام بولتا ہے اور پاکستان کو ناقابل تذکیر پہلے بھی بنایا تھا اور انشاءاللہ آگے بھی بھنور سے نکالیں گے۔ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، پاکستان زندہ باد۔ تھینک یو۔ رزاق ڈار صاحب نے جوائن کیا ہے یونان سے، وائس پریزیڈنٹ ہے۔ یہ آخری 2 کالر ہوں گے، رزاق ڈار صاحب اور ایک ہمارے چودھری یعقوب صاحب، میں دیکھ رہا ہوں چیئرمین ہیں مسلم لیگ نون ڈینمارک سے، تو یہ دونوں آخری کالرز ہوں گے۔ جی رزاق ڈار صاحب۔ جی السلام علیکم سر، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آ رہی ہے، کوئکلی بس یوم تکبیر کا پیغام۔ جی بہت شکریہ سر، میرے تمام لیڈران اور جو میرے دوست احباب لکھ بیٹھے ہیں ان کو سب سے پہلے میری طرف سے السلام علیکم۔ اور آج اس مبارک موقع سے ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک پاکستان کو ایڈمی طاقت عطا فرمائی، اور اس کا جو سہرا ہے وہ میاں محمد نواز شریف صاحب کے سر پہ جاتا ہے اور ہماری قیادت پہ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ میاں صاحب کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اور تمام دوستوں کو میاں صاحب کی طرف سے جو آج ان کی قیادت کا جو سہرا تھا واپس دیا گیا ہے، اس پہ میں تمام دوستوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور خصوصی طور پر ملک امجد صاحب کا آپ کا بہت شکریہ۔ آپ نے ہماری نمائندگی بڑی اچھی طریقے سے کی اور آپ کی وجہ سے آج ہم سوشل میڈیا پہ بیٹھے، بہت شکریہ۔ چودھری یعقوب صاحب ہمارے آخری کالر ہوں گے۔ چودھری یعقوب صاحب میرے خیال ان میوٹ ہیں، دیکھیں اگر ان میوٹ کر لیں اور اپنا پیغام ریکارڈ کروا دیں۔ چودھری یعقوب صاحب۔ پرویز سندیلا صاحب آپ نے نعرہ لگانا ہے 3 دفعہ پاکستان زندہ باد کا، آخر میں پاکستان زندہ باد اور نواز شریف صاحب کا نعرہ لگانا ہے۔ میں دعا کرواؤں گا اور پھر آپ کو دوں گا اور سب مائک کھول لیں گے اور انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان کا نعرہ لگائیں گے۔ جی چودھری یعقوب صاحب نہیں آ رہے، لیٹس پرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے پاکستان کو جو ہماری لیڈرشپ ہے اس کو استحکام اور اس کی سیفٹی انشور فرما، یا اللہ ہم نے جو دل میں سوچ رکھا ہے، ہماری دیرینہ خواہشات ہیں، جو دعائیں ہیں، ان کو قبول فرما۔ پاکستان کو پہلی آنکھ سے بچا، پوری دنیا جو ظلم ستم ہو رہا ہے یا اللہ اپنی جناب سے ختم کروا، اس طرح کی پرچی پاکستان پہ نہیں پڑنی چاہیے۔ محمد نواز شریف کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرما، ان کو پاکستان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہماری جو باتیں جو لیڈرشپ ہے ان کو بھی لمبی زندگی عطا فرما، ہمارے ملک کی حفاظت فرما۔ ہمارے دوستوں کے جو بھی آج لوگ شرکت کر رہے ہیں، جن کے بھی دل میں جو بھی دعائیں ہیں، یا اللہ ان کو قبول فرما، ان سب کو محنت والی زندگی عطا فرما، ان کے معاملات میں، گھر میں، بزنس میں، تمام معاملات میں اپنی حفاظت فرما۔ اللہ ودانا ان کا بدرک اللہ جی ان کا ظہرک رفان اللہ کا ذکرک انما العسر یسرا انما العسر یسرا فائزہ فرقت فانصب وإلی ربک فارغب۔ تھینک یو ویری مچ۔ آمین آمین۔ جی پرویز صاحب آپ کے لیے آپ نعرہ لگوا دیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ تمام دوستوں کا۔ آپ اپنے آپ کو ان میوٹ کر دیں تاکہ یہ ہمیں چاہیے میوٹ کر لیں سب کے سب جی، تاکہ مل کر نعرہ لگا سکیں جی، اور زور سے جواب آنا چاہیے۔ جی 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 جی۔ پاکستان مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف پاکستان تھوڑا گھر رہے میرا خیال ذرا نعرہ زور 28 مئی والے شہداء بہت شکریہ، خدا حافظ۔ ملک امجد صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ۔